बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इमाम हाकिम निशापुरी रहमतुल्लाहि अलैह अपनी किताब मुस्तदरक में सहाबी रसूल हज़रत औफ़ बिन मालिक अशजई रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत करते हैं। आप रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ग़ज़वा में थे। दिन भर हम कुफ़ार के साथ जंग में मसरूफ़ रहे। शाम के करीब रब्बे ज़ुल जलाल ने हम मुसलमानों को फ़तह अता फ़रमाई। जब हम फ़ातिह बने तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें वापसी का हुक्म इरशाद फ़रमाया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हमने सफ़र शुरू किया। बदन थके हुए थे, जानवर भी हमारे दिन भर जंग में मसरूफ़ रहने की वजह से थक चुके थे और चाहते थे कि किसी मकाम पर रुक कर आराम किया जाए, ताज़ा दम होकर दोबारा सफ़र का आगाज़ करें। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के बग़ैर अज़ ख़ुद ऐसा करना नाफरमानी थी। इसलिए हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म का इंतज़ार करते हुए सफ़र में मसरूफ़ रहे। एक वादी में पहुँचकर आक़ा कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ सहाबा, यहाँ रुक जाओ और अपनी सवारियों के कजावे भी खोल दो। इनके ऊपर जो पालान बंधे हुए हैं वो भी खोल दो। जो तजारत का, जो सफ़र का सामान है उसे भी खोल दो, ताकि जानवर भी आराम कर सकें और तुम भी आराम करो। आज की बकिया रात हम इसी मकाम पे गुजारेंगे और सुबह फजर के बाद हम दोबारा अपने सफ़र का आगाज़ करेंगे। हज़रत औफ़ रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हमने फ़ौरी तौर पे अपने जानवरों के कजावे खोल दिए, अपने जानवरों की जो काठियाँ हैं वो भी उतार दी। और इस कदर सफ़र की थकन थी कि इंसान तो इंसान है, जानवर भी ज़मीन पर लेट कर सोना शुरू हो गए। हालांकि जानवर जो है वो आम हालात में ज़मीन पर नहीं लेटता, वो जब बहुत ज़्यादा थक चुका हो तब वो ज़मीन पे लेटता है। और फरमाते हैं कि कुछ ही देर के बाद मैंने देखा कि सिवाय जो ऊँट के ऊपर बंधा हुआ साजो सामान होता है उसके अलावा कोई चीज़ हमें खड़ी नज़र नहीं आ रही थी, यानी सब के सब आराम कर रहे थे। फरमाते हैं कि मैं जब अपने बिस्तर पे आया तो मेरे दिल में ये फ़िक्र आ गई कि हम दिन भर कुफ़ार से बरसरे पेकार रहे, जंग करते रहे और ऐन मुमकिन है कि कोई काफिर हालात का फ़ायदा उठाते हुए हमारे पीछे चल पड़ा हो और रात की इस तारीकी में हमें वो गाफिल पाकर कहीं हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला आवर ना हो जाए। फरमाते जब ये सोच आई तो मैं उठ बैठा। फिर मेरे लिए अपने बिस्तर पे रुकना मुमकिन नहीं था कि ये कैसे मुमकिन है कि हम मौजूद हों और हमारी मौजूदगी में कोई हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचा जाए। हम अपने वालिदैन को सरकार की ज़ात पे कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। हम अपनी ज़ातें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक नाम पे निछावर करने के लिए तैयार हैं। फरमाते हैं ये सोच आते ही मैं आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यामगाह की तरफ चल पड़ा। जब मैं उस मकाम पर पहुँचा जहाँ मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बिस्तर लगाया गया था तो मैंने देखा कि मेरे महबूब अपने बिस्तर पर मौजूद नहीं हैं। मैंने बिस्तर के ऊपर हाथ फेरा तो देखा कि बिस्तर भी ठंडा है, जो इस बात की अलामत थी कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बिस्तर पे आराम करने के लिए तशरीफ़ नहीं लाए और ना ही बिस्तर पर किसी किस्म की कोई सलवटें पड़ी थीं। फरमाते हैं कि मैं मज़ीद फ़िक्रमंद हो गया कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सब को तो आराम का हुक्म इरशाद फरमाया कि सब थके हैं, आराम करें, सो जाएं, ताज़ा दम होकर सुबह दोबारा सफ़र का आगाज़ करेंगे। लेकिन मेरे महबूब ख़ुद आराम नहीं फरमा रहे। फरमाते हैं कि मैं सरकार को तलाश करने में मसरूफ़ हो गया और रब के महबूब को तलाश करना कोई मुश्किल नहीं था, क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस समत तशरीफ़ ले जाते वो रास्ता, वो मंज़लें मुअत्तर हो जाती। उस रास्ते से गुज़रने वाली हवाएं सरकार का पता दिया करती थीं। फरमाते हैं कि मैं एक तरफ चला गया, कुछ दूर आगे पहुंचा तो मुझे वहाँ दो सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन खड़े नज़र आए। एक हज़रत अबू उबैदा रदियल्लाहु ताला अन्हु थे
اور دوسرے حضرت عوف بن مالک اشجعی رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ میں نے ان دونوں کو جا کر سلام کیا اور کہا کہ آپ دونوں یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ان دونوں نے کہا کہ جس مقصد کے لیے تم بے قرار ہوئے اسی فکر کی وجہ سے ہم یہاں پر کھڑے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے۔ حضرت عوف، حضرت معاذ اور حضرت ابو عبیدہ تینوں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حفاظت کے لیے اپنے اپنے بستر چھوڑ کر آئے تھے۔ کچھ وقت گزرا تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم دور سے آتے ہوئے نظر آئے۔ جب سرکار قریب پہنچے، فرماتے ہیں ابھی تاریکی تھی کہ نبی علیہ السلام نے دور سے ہم تینوں کا نام لیا، فرمایا کیا یہاں ابو عبیدہ کھڑے ہیں؟ کیا یہاں معاذ بن جبل کھڑے ہیں؟ کیا یہاں عوف بن مالک کھڑے ہیں؟ ہم تینوں نے عرض کی کہ محبوب ہاں، ہم ہی آپ کے غلام آپ کے انتظار میں کھڑے ہیں۔ احباب ذی وقار، آپ غور فرمائیے کہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جب سرکار کی جدائی میں تڑپ رہے تھے اور آپ کے انتظار میں کھڑے تھے تو ایسا نہیں تھا کہ نبی علیہ السلام بے خبر تھے، آپ کو معلوم نہیں تھا کہ میرا انتظار کون کر رہا ہے، کون کون میرے لیے فکر مند ہے۔ امام اہل سنت امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، امتی کرے فریاد جو حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو۔ یہ صحابہ جب تڑپ رہے تھے تو جن کے واسطے تڑپ رہے تھے انہیں بھی خبر تھی، اسی لیے سرکار نے قریب آ کر، ابھی تینوں کو دیکھا نہیں ہے، رات کی تاریکی ہے، چہروں سے شناسائی نہیں ہو رہی، پھر بھی محبوب علیہ السلام نے تینوں کے نام لیے اور فرمایا کیا یہاں ابو عبیدہ ہیں؟ کیا یہاں معاذ ہیں؟ کیا یہاں عوف بن مالک ہیں؟ تو تینوں نے عرض کی محبوب ہم آپ کے غلام آپ کے انتظار میں کھڑے ہیں۔ فرماتے ہیں سرکار ہمارے قریب تشریف لائے، ہمیں دیکھا، مسکرائے اور اپنے بستر کی طرف چل پڑے۔ ہم تینوں آپ کے پیچھے ہیں، سرکار اپنے بستر پہ تشریف فرما ہوئے اور ہم تینوں آپ کے قریب ہیں تو سرکار نے فرمایا اے میرے صحابہ تمہیں پتہ ہے کہ میں کہاں سے آ رہا ہوں؟ ہم نے عرض کی محبوب آپ جانتے ہیں اور آپ کا خدا جانتا ہے، اگر آپ بتائیں گے تو ہمارے علم میں بھی اضافہ ہوگا، ہم بھی جان سکیں گے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کتنی شانیں عطا فرمائی ہیں۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمانے لگے کہ آج کی رات رب ذوالجلال نے مجھے اپنے قرب خاص میں یہ اختیار دیا کہ میں چاہوں تو اپنی آدھی امت کو بغیر حساب و کتاب جنت میں لے جاؤں اور چاہوں تو اپنی امت کے لیے شفاعت کا حق محفوظ کر لوں۔ اے صحابہ تمہیں معلوم ہے کہ میں نے رب تعالی جل جلالہ سے کیا لیا ہے؟ عرض کی محبوب آپ جانتے ہیں اور آپ کا رب جانتا ہے۔ تو سرکار نے فرمایا میں نے حق شفاعت کو محفوظ کر لیا کہ قیامت کے دن اگر آدھی امت بغیر حساب جنت میں چلی جائے گی تو جو باقی آدھی ہوگی اگر ان میں سے کچھ گنہگار ہوں گے تو وہ کہیں گے کہ محبوب ہماری شفاعت فرمائیں، تو میں کہوں گا کہ میں یہ حق ختم کر چکا ہوں، تو پھر وہ نا امید ہوں گے، اس لیے میں نے رب ذوالجلال کی بارگاہ سے شفاعت کا حق لے لیا۔ حضرت عوف فرماتے ہیں ہم نے عرض کی محبوب ہمارے لیے دعا کریں کہ خالق کائنات جل جلالہ کل قیامت کے دن ہمیں آپ کی شفاعت کا حصہ عطا فرمائے۔ تو سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اس شفاعت کے حق کو قیامت تک آنے والے اپنے ہر غلام کے واسطے لیا ہے، یعنی قیامت تک جو میری نسبت پہ قائم رہے گا، قیامت تک جو محمدی اور مصطفی ہونے پر فخر محسوس کرے گا، قیامت تک جو میرا اور میرے خدا کا مطیع اور فرما بردار ہوگا، میں قیامت کے دن اس کی شفاعت فرماؤں گا۔ عزیزان گرامی قدر، آپ اندازہ کریں کہ کیا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام کی ضرورت نہیں تھی؟ کیا نبی علیہ السلام دن بھر کفار کے ساتھ جہاد میں مصروف نہیں رہے؟ کیا آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم رات کے پہلے اور دوسرے پہر کے اندر سفر میں مصروف نہیں رہے؟ اس کے باوجود رب کے محبوب نے ہم گنہگاروں کے واسطے اپنی نیند کو قربان فرمایا ہے، ہم گنہگاروں کے واسطے اپنے آرام کو قربان کیا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ہمارے لیے شفاعت کے حق کو محفوظ کیا ہے۔ آئیے محمدی ہونے پر ہم فخر کریں اور اس نسبت کے تحفظ میں ہم اپنے آپ کو ہمیشہ مصروف رکھیں، کیونکہ دور حاضر میں ایسی بے شمار تحریک موجود ہیں کہ جو دلوں سے روح محمد کو نکالنے کے لیے برسر پیکار ہیں۔
شفاعت کا انکار دراصل قرآن و سنت کے اعتراض کے انکار کے مترادف ہے۔ قرآن میں جن آیات میں شفاعت کا انکار ہے وہاں مطلقاً شفاعت کا انکار نہیں ہے، بلکہ وہ کفار اور مشرکین کی شفاعت کا انکار ہے، جبکہ رب ذوالجلال قرآن میں خود ارشاد فرماتا ہے کہ رب ذوالجلال جس کو حکم دے گا وہ اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کرے گا، اور ایک مقام پر ارشاد فرمایا قیامت کے دن وہی اللہ کی بارگاہ میں بات کر سکے گا جسے اللہ اجازت دے گا اور رب جس سے راضی ہوگا۔ تو اللہ جس سے راضی ہے وہ آمینہ کے لال حضرت محمد مصطفیٰ ہیں۔ پھر سرکار فرماتے ہیں کہ میری شفاعت اسی کے لیے ہے جو میری شفاعت کا اقرار کرنے والا ہے۔ جس نے محبوب کی شفاعت کا انکار کیا قیامت کے دن وہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حصہ نہیں پائے گا، اور جو سرکار کی شفاعت سے محروم ٹھہرا وہ کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ ہمارے امام نے، امام اہل سنت امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو بھی حاجت رسول اللہ کی۔ دعا ہے رب ذوالجلال ہمیں محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت سے حصہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔